बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। आज 23 दिसंबर है और कागजात नामजदगी का सिलसिला जारी है। उम्मीदवार अपने अपने कागजात नामजदगी जमा करा रहे हैं। इस वक्त तक जो कौमी सतह के ऊपर जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि जी इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन थे उनको कालेदम करार देते हुए उनसे बल्ले का निशान वापस ले लिया। अब इस 2024 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन में पीटीआई बल्ले के निशान पर इलेक्शन लड़ सकेगी या नहीं, इसका फैसला मजीद आइंदा 4 रोज के अंदर होगा। लेकिन इसका ज्यादा जो इम्पैक्ट है वो कम से कम तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार होंगे उनके लिए 12 उनके ऊपर पड़ेगा। लेकिन यह है कि इस वक्त डेरा गाजी खान के जो 3 कौमी असम्बली के हल्के हैं उनके ऊपर आज तक हम बात कर रहे हैं। कल की आखिरी तारीख है कागजात नामजदगी जमा होने की। डेरा गाजी खान का पहला कौमी असम्बली का जो हल्का है वो NA 184 शादलोन कोट मुबारक शाह सदारुद्दीन बहादुरगढ़ और इस तरह के उसके मुजाफाती इलाके। यहाँ पर मैंने जैसा कि आपको बताया था कि सरदार अमजद फारूक खान खोसा, सरदार जावेद अख्तर खान लुंड और सरदार सैफुद्दीन खान खोसा ने कागजात जमा कराए हैं। एक नई पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुई है और वो ये है कि यहाँ से सरदार मोहसिन अता खान खोसा भी कागजात जमा करा रहे हैं। कल 24 तारीख को वो कराएंगे और इसके साथ साथ सुनने में ये आया है कि सरदार जुल्फकार अली खान खोसा भी इस हल्के में कौमी असम्बली के अपने कागजात जमा कराएंगे। और जराये के मुताबिक इस हल्के से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से MNA के उम्मीदवार हो सकता है कि सरदार मोहसिन अता खान खोसा हों। और अगर सरदार मोहसिन अता खान खोसा हैं तो फिर इसका मतलब यह है कि सरदार अमजद फारूक खान खोसा तौसा जिला की जो नशिस्त है 183 NA 183 उसके ऊपर वो इलेक्शन लड़ेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंज होगा। अब देखना ये होगा कि यहाँ पर पिछली दफा भी 2018 के आम इंतखाबात में कोई 130 से 140 वोटों का फर्क था, जिसमें पहले सरदार जुल्फकार खान के जीतने का नोटिफिकेशन जारी हुआ, फिर उसी रात दूसरा नोटिफिकेशन जारी हुआ सरदार अमजद फारूक खान खोसा के जीतने का और वो 130 या 140 के करीब वोटों का फर्क था। तो क्या इस दफा इलेक्शन के नतायज उसी तरह होंगे या वो मुख्तलिफ होंगे? तहरीक इंसाफ का टिकट नहीं है। तहरीक इंसाफ का ताहाल अभी उम्मीदवार भी यहाँ पर कोई सामने नहीं आया। इस वक्त तक सरदार अमजद फारूक खान खोसा, सरदार सैफुद्दीन खान खोसा और सरदार जुल्फकार अली खान खोसा अगर वो सुबह अपने कागजात जमा कराते हैं तो इन 3 में से हो सकता है कि कोई एक उम्मीदवार मुतफिका आ जाए। अगर इनमें से कोई एक उम्मीदवार मुतफिका आ गया तो यहाँ पर बहरहाल इनके मुकाबला होगा और हो सकता है कि इनके जीतने के चांसेस ज्यादा हो जाएं अगर सरदार जावेद अख्तर खान लुंड, सरदार जुल्फकार अली खान खोसा और सरदार सैफुद्दीन खान खोसा इकट्ठे हो गए तो। और इसके अलावा 100 जो 85 है 185 डेरा गाजी खान शहर जिसके अंदर आता है इसके अंदर अभी तक जो नॉमिनेशन पेपर जमा हुए हैं उनमें सरदार अवैस खान लगारी, सरदार दोस्त मोहम्मद खान खोसा, सरदार महमूद कादर खान लगारी। और उसपे सुना है कि अब जो नई पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुई है कि सरदार जुल्फकार अली खान खोसा भी यहाँ पर अपने कागजात नामजदगी जमा कराएंगे कल आखिरी तारीख को। उसामा अब्दुल करीम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टिकट का जो है ना वो क्लेम कर रहे हैं। उनके वालिद साहब सेनेटर हैं डॉक्टर हाफिज अब्दुल करीम साहब। तो उसामा अब्दुल करीम भी कल आखिरी तारीख को अपने 2 कौमी और 4 सूबाई असम्बली के हल्के NA 185, 186, PP 288, 289, 290, 291 के ऊपर वो अपने और अपने भाई अनस के जो है ना वो कागजात नामजदगी यहाँ पर जमा कराएंगे। कंफ्यूजन है अभी तक 185 के ऊपर। कंफ्यूजन मुस्लिम लीग नून के हवाले से है कि मुस्लिम लीग नून का जो मुमकिन टिकट होल्डर होगा वो कौन होगा और आया कि वो सरदार महमूद कादर को मिलती है या उसामा अब्दुल करीम को मिलती है। सरदार महमूद कादर की तो हम नहीं कह सकते कि उन्होंने ना दरखास्त दी थी ना वो इस मीटिंग में शरीक हुए थे जिसमें टिकट के लिए इंटरव्यू किए गए थे उम्मीदवारों के। अलबत्ता सरदार अवैस खान लगारी इस हल्के पे उन्होंने वो इंटरव्यू भी दिया था और वो पंजाब के सेक्रेटरी जनरल भी हैं और उन्होंने नॉमिनेशन पेपर भी यहाँ पर जमा कराए हैं। तो मैच टिकट के हवाले से उसामा अब्दुल करीम और सरदार अवैस अहमद खान लगारी इनके दरमियान गुफ्तगू होगी। लेकिन इसमें एक छोटी सी बात है और वो ये है कि उसामा अब्दुल करीम का पार्टी उनके वालिद साहब का पार्टी क़यादत को ये मुतालबा कि जनाब अगर आप हमें NA का टिकट दे रहे हैं तो फिर दोनों सूबाई असम्बली के टिकट भी आप हमारी मर्जी पे हमारे जो तजवीज़ करदा उम्मीदवार होंगे उनको देंगे। और उस पे उनका जो मुमकिन एक चांस बन सकता है वो PP 288 के ऊपर जो जराए बता रहे हैं वो ये है कि उनके मुमकिन उम्मीदवार हनीफ खान पिताफी हो सकते हैं। 289 के ऊपर उनके जो उम्मीदवार हैं वो अभी उन्होंने अनाउंस नहीं किया लेकिन हो सकता है कि वो भी कोई एक बड़ी सियासी शख्सियत हो
اور وہ امانت ہے، وہ آئندہ چند روز میں شاید ہو سکتا ہے کہ اگر اس طریقے سے کمبینیشن بن گیا تو وہ ٹکٹ اپنی مرضی کا ان کو دے سکتے ہیں. بہرحال یہ اگر ہو گیا تو ایک گیم چینجر ہوگا. اور لیکن اس میں دلچسپ بات جو ہے 185 کے اوپر وہ یہ ہے کہ اس وقت اسامہ عبد الکریم بڑے مطمئن ہیں کہ جی حنیف خان پتافی ان کی ونگ بنیں گے. محمود قادر خان لغاری بھی شاید مطمئن ہے کہ حنیف خان پتافی ان کی ونگ بنیں گے. اور سردار دوست محمد خان بھی بڑے مطمئن ہیں کہ حنیف خان پتافی ان کی ونگ بنیں گے. تو میرا خیال ہے حنیف خان پتافی اس وقت سب سے اچھی گیم کھیل رہے ہیں. وہ سب کو راضی کر رہے ہیں، سب کو کہہ رہے ہیں کہ جناب میں جو ہے نا، اگر آپ ہیں تو پھر میں ہوں آپ کے ساتھ. اب پتہ نہیں وہ کس کے ساتھ ہیں، اس کا فیصلہ تو خیر مزید آئندہ چند روز کے اندر ہو جائے گا کہ وہ کس کے ساتھ اپنی انتخابی مہم شروع کرتے ہیں. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ کوشش کریں گے، آزاد رہنے کو ان کی ترجیح ہوگی اور وہ کسی آزاد امیدوار کی ہی ونگ بننا پسند کریں گے. جہاں تک میری ان سے جب بات ہوئی تھی تو ان کا جو میں نے مائنڈ سیٹ دیکھا تھا، ہو سکتا ہے ان کے اندر کوئی چینج آ گئی ہو، یا ہو سکتا ہے کوئی ان کو فیصلہ کرنے پہ مجبور کر دے، یا ان سے وہ فیصلہ کروائے کہ جی آپ کسی انتخابی نشان کے اوپر، کسی پارٹی کے انتخابی نشان کے اوپر لڑیں. لیکن میرا خیال ہے وہ آزاد لڑنا چاہتے ہیں اس بنیاد پر کہ تحریک انصاف کا اگر یہاں کوئی امیدوار نہیں ہے تو وہ تحریک انصاف کا جو ممکنہ ووٹ ہے، جتنا میکسیمم ووٹ ہے، وہ وہاں سے لے سکتے ہیں. تو 185 ابھی تک پاکستان مسلم لیگ نون کے فیصلے کی وجہ سے کنفیوژن کا شکار ہے. اور جیسے ہی یہ ٹکٹ اناؤنس ہوگا اس کے بعد میرا خیال ہے صف بندی ٹھیک ہو جائے گی اور پھر نیچے ونگ کا بھی فیصلہ ہو جائے گا. لیکن اس وقت جو میچ پڑے گا مجھے جو لگتا ہے وہ یہ ہے کہ سردار دوست محمد خان کھوسہ، سردار محمود قادر خان لغاری اور اسامہ عبد الکریم، یہی 3 سنجیدہ کینڈیڈیٹس ہوں گے جو N185 کے اوپر الیکشن لڑیں گے. ہاں ایک چیز ہو سکتی ہے کہ سردار ذوالفقار علی خان کھوسہ اگر 184 کے اوپر نامینیشن پیپر جمع کراتے ہیں اور پھر وہاں سے وہ لڑنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو بہتر ہے. اگر وہ 185 کے اوپر آتے ہیں تو پھر سردار دوست محمد خان کو لامحالہ اپنی پوزیشن سے وڈرا کرنا پڑے گا. N186 جو ہمارا ہے وہ تحصیل کوٹ چھوٹا کے اوپر مشتمل ہے، وہاں بڑی کلیئر پوزیشن ہے. وہاں پر میں نے پہلے بھی اپنے ایک پروگرام میں جو اس کے اوپر کیا تھا وہ یہ تھا کہ یہاں پر لغاری ورسز لغاری، اور اس پہ سردار محمد خان لغاری لڑیں گے. سردار محمد خان لغاری کی ایک ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ وہ انہوں نے 187 راجن پور 1 کی جو نشست ہے قومی اسمبلی کی، انہوں نے امار لغاری کے مقابلے میں کاغذات اپنے جمع کرائے ہیں. مینا جعفر لغاری صاحبہ کی خواہش کے اوپر ان کی جو اب تک اطلاعات ہیں، ان کی جو ونگز ہیں نیچے، ان میں سے ایک ونگ ان کی اویس درشک ہیں اور دوسرے جو ہے نا مرزا شہزاد ہیں. تو وہاں پر بھی وہ انگیج ہوں گے. 186 کے اوپر بھی وہ انگیج ہوں گے. 290 کے اوپر بھی الیکشن لڑ رہے ہیں. 290 کے اوپر سردار اویس خان بھی لڑ رہے ہیں. سردار اویس خان N186 کے اوپر بھی لڑ رہے ہیں. تو دوستو اس وقت تک کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے امیدواروں نے بہت سارے حلقوں کے اندر اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں، کیونکہ فضا کلیئر نہیں تھی، کمبینیشن نہیں بن رہے تھے، ونگ طے نہیں ہو پا رہی تھی. تو بجائے اس کے کہ کسی حلقے سے رہ نہ جائے تو انہوں نے کاغذات جمع کرا دیے. ہر شخص کے تقریباً 2 سے 3 حلقوں کے اندر امیدوار کا جو ہے ان کے کاغذات جمع ہیں. اور یہ جب ٹکٹوں کی تقسیم کا وہاں ٹکٹیں جب فائنلائز ہو جائیں گی اور ونگز ڈیسائیڈ ہونا شروع ہو جائیں گی تو پھر میرا خیال ہے یہ پوزیشن زیادہ کلیئر ہو جائیں گی. تو اس کو ایک جلد سے ایک اوور ویو ایک لمحے کے اندر اس کو کنکلوڈ کر لیتے ہیں. وہ یہ ہے کہ NA184 اس پہ سردار جاوید اختر خان لون اور سردار سیف خان اور سردار ذوالفقار علی خان کھوسہ، ان 3 کا جو متفقہ اگر کوئی فیصلہ ہو گیا تو بہادر گڑھ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس پہ سردار محسن عطا خان کھوسہ کو بہت زور لگانا پڑے گا. یہ سیٹ جیتنی ہوگی اگر ان کو تو بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت پڑے گی. ادروائز جو وزن ہے وہ شاید اس طرف زیادہ ہو جائے، 185 کے اوپر آ جائیں تو مسلم لیگ نون کا ٹکٹ فیصلہ کرے گا کہ یہاں پر جو دوسرا دھڑا ہے وہ کیا اس کا رد عمل آتا ہے. اور ڈیفینیٹلی پاکستان پیپلز پارٹی کے پینل کے اوپر سردار دوست محمد خان کھوسہ تو موجود ہیں ہی، تو ان کے مقابلے میں سردار محمود قادر آتے ہیں یا پھر اسامہ عبد الکریم آتے ہیں. سردار محمود قادر لغاری بھی اگر یہ لگتا ہے کہ اگر اسامہ عبد الکریم کو ٹکٹ مل بھی گیا تو مجھے یہ لگتا ہے کہ سردار محمود قادر لغاری آزاد حیثیت میں بھی الیکشن لڑ سکتے ہیں. اگر وہ لڑے تو پھر ایک نئی چیز ہو جائے گی. اس میں پھر نیچے جو گروپ ہیں وہ لغاری گروپ ہو گیا اور دوسرے جو ان کے سپورٹرز ہیں ان کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ کس طرف جاتے ہیں، وہ شیر کے نشان کے ساتھ جاتے ہیں یا پھر وہ اپنے گروپ کی طرف جاتے ہیں. تو موسٹلی جو بہت قریبی ڈائی ہارڈ ہوتے ہیں تو وہ ان کا تو ایشو یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنے گروپ کے ساتھ ہی اٹیچ ہوتے ہیں اور ان کی کمٹمنٹ ان کے ساتھ ہی ہوتی ہے. تو میچ ان 3 کے درمیان ہوگا اور اچھا میچ ہوگا. لیکن
اسامہ عبد الکریم کی جو الیکشن مہم ہے یا جو الیکشن کا نتیجہ ہے وہ ان کی ونگ کے حساب سے ڈیسائیڈ ہوگا کہ ان کے نیچے ونگ کیا آتی ہیں. فی الحال تینوں قومی اسمبلی کے امیدوار سردار دوست محمد خان، سردار محمود قادر خان اور اسامہ عبد الکریم مطمئن ہیں کہ حنیف خان پتافی ان کے ساتھ آ رہے ہیں اور ان کی ونگ بن رہے ہیں. دیکھتے ہیں کہ حنیف خان پتافی اس کے اوپر جو ہے نا اپنی کیا سیاسی فیصلہ لیتے ہیں. 186 آپ کے سامنے ہم نے کہا کہ لغاری ورسز لغاری، اس پہ فیصلہ کون ووٹ ہوگا سردار سیف الدین خان کھوسہ کا کہ وہ اس کے اوپر کس کو سپورٹ کرتے ہیں. اگر پھر وہی عرض کرتا چلوں آخری بات کہ اگر انہوں نے سردار محمد خان لغاری کو سپورٹ کیا تو ٹف میچ ہو جائے گا. اگر انہوں نے سردار اویس خان لغاری کو سپورٹ کیا تو یہ بڑی کلیئر کٹ سیٹ نکلے گی یہاں سے. تو یہ بھی ابھی فیصلہ ہونا باقی ہے. تو انشاءاللہ صوبائی اسمبلی کی جو نشستیں ہیں ان کے اوپر ہم کل آخری دن ہے کاغذات نامزدگی کا، امیدواروں کی فہرست کے ساتھ اور ان صوبائی اسمبلیوں کی جو سیاسی صورتحال ہے اس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.